बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, ईद के दिन सुबह मिठाई बनाने में माँ फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बहुत ही मशगूल थी। आटा गूंदने और दूसरी तैयारियों में लगी हुई थी, क्योंकि सुबह ही सारे काम पूरे करने थे। दूसरी तरफ 8-10 साल के मासूम भाई हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपना खेल छोड़कर माँ के पास आ गए। उनकी मासूम लहजे में एक सवाल था, अम्मी आपको याद नहीं, आज ईद है, ज़रा बाहर आकर देखें तो सही। मोहल्ले के लड़के लड़कियां नए नए कपड़े पहनकर कितने खुश हो रहे हैं, और हमने तो अभी तक नए कपड़े भी नहीं पहने। क्या इसका मतलब ये है कि हम आज ईद नहीं मनाएंगे? थोड़ी देर बाद फिर कहने लगे, अम्मी जल्दी से हमें हमारे नए कपड़े पहना दो, हम भी उनके साथ खेलते खेलते ईदगाह जाना चाहते हैं। जब अब्बू आएंगे तो उन्हें हमारे साथ भेज देना, हम उनके साथ वापस लौट आएंगे। माँ ने बच्चों के सर पर मोहब्बत भरा हाथ फेरा, उनके माथे को चूमा और बोली, अभी ईदगाह जाने में काफ़ी वक्त है, बेटा तुम लोग बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर आओ, फिर मैं तुम्हें नए कपड़े पहना दूंगी। हो सकता है तब तक तुम्हारे अबू भी आ जाएं और शायद तुम्हारे लिए नए कपड़े भी ले आएं। तब मैं तुम्हें ज़रूर नए कपड़े पहना दूंगी और तुम अपने अबू के साथ ईदगाह चले जाना। अब जाओ बेटा, बाहर जाकर थोड़ा खेलो, इस बीच में मैं अपना काम निपटा लूँ। दोनों भाई बोले, जी अम्मी जान। फिर छोटा भाई अचानक सवाल करने लगा, अम्मी क्या अब्बू हमारे लिए नए कपड़े लेने गए हैं? माँ ने दोनों बच्चों को अपने गले से लगा लिया, उनके माथे पर प्यार से चूमा और अपने दिल के आंसू पूंछते हुए हंस कर कहा, हाँ बेटा, तुम्हारे लिए नए कपड़े ज़रूर आएंगे, तुम्हें ज़रूर पहनाऊंगी। अब तुम बाहर जाकर खेलो, सब ठीक हो जाएगा। माँ ने अपने रब पर यकीन रखते हुए अपने बच्चों को दिलासा दिया। दोनों भाई खुशी खुशी बाहर चले गए। माँ ने अपने आंचल से आंसू पूंछे और मजबूरी में अपने काम में दोबारा मशगूल हो गई। कुछ देर बाद दोनों भाई फिर रोते हुए घर लौट आए। उन्होंने कहा, अम्मी वो लोग हमें अपने नए कपड़े दिखाकर चिढ़ा रहे हैं। वो कह रहे हैं, देखो तुम्हारे पास हमारे जैसे नए कपड़े नहीं हैं, अगर होते तो तुम उन्हें ज़रूर पहनते। वो कह रहे हैं कि हमारे अब्बू कैसे हैं जो ईद के दिन भी हमारे लिए नए कपड़े नहीं लाए। वो हमें ईदगाह चलने को कह रहे हैं और बोल रहे हैं जल्दी से नए कपड़े पहन कर आओ, अगर आना है तो। वो खजूर के पेड़ के नीचे खड़े हैं और हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। जब तक हम नए कपड़े पहनकर उनके साथ ना चलें, अम्मी अब्बू अभी तक क्यों नहीं आए हैं? अम्मी हमें जल्दी से नए कपड़े पहना दो ताकि हम उनके साथ ईदगाह जा सकें। मासूम बच्चों की इस गुजारिश को सुनकर अम्मी अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकी। आंसू रुकना उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया, लेकिन बच्चे अम्मी को मजबूती से गले लगाकर खामोशी से उनकी ओर देख रहे थे। कुछ ही पल में खुद को संभालते हुए अम्मी ने आंसू पूंछे और चेहरे पर जबरन हल्की सी मुस्कान लाते हुए बोली, अभी बाहर जाने का वक्त नहीं है बेटा, इतनी जल्दी क्यों कर रही हो? नमाज के लिए भी काफ़ी टाइम है, इस दौरान बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर लो और देखो तुम्हारे अब्बू कहाँ हैं, इन्हें ढूंढ कर ले आओ, तब तक मैं अपना बाकी काम निपटा लेती हूँ। थोड़ा सा ही काम बचा है, अगर तुम्हारे अब्बू नए कपड़े लाते हैं तो मैं तुम्हें बहुत खूबसूरती से तैयार कर दूँगी, फिर तुम मिठाई खाकर अपने अब्बू के साथ ईदगाह जाओगे, ठीक है? दोनों भाइयों ने मासूमियत से कहा, जी अम्मी जान। अम्मी ने अपने दिल को मजबूत करते हुए बच्चों को तसल्ली दी, लेकिन जैसे ही उन्होंने बच्चों के मासूम चेहरों की तरफ देखा, उनकी आंखों में आंसू का सैलाब उमड़ आया। बच्चों को अपनी हालत का अंदाज़ा ना हो, इस डर से अम्मी कभी एक कम कमरे में जाती तो कभी दूसरे में। इधर उधर मासूम भाई परेशान होकर अम्मी अम्मी कहते हुए उनके पास आए और बोले, अम्मी हम समोसे और खजूरें लेकर अबू को ढूंढने जा रहे हैं। अम्मी ने रुंधे गले से कहा, हाँ जाओ। उनकी आवाज़ में छुपा दर्द बच्चे समझ नहीं सके। बड़े भाई ने अफसोस जताते हुए कहा, अबू कहाँ होंगे? छोटे भाई ने मासूमियत से पूछा, अबू कहाँ गए? बड़े भाई ने जवाब दिया, पता नहीं, चलो इधर उधर ढूंढते हैं। छोटे भाई के कंधे पर हाथ रखते हुए दोनों भाई अब्बू की तलाश में निकल पड़े। उधर अम्मी अपने दिल का दर्द काम करने का कोई रास्ता नहीं पा रही थी। उनकी बेचैनी और बढ़ गई। वो सोचने लगी, मैं अपने मासूम बच्चों को कैसे बताऊं कि आज उन्हें नए कपड़े पहनाने के साधन हमारे पास नहीं हैं, उन्हें कैसे तसल्ली दूं?
آج تو عید کا دن ہے، میں جو بھی کہوں گی کیا میرے بچے میری بات مانیں گے؟ یا اللہ، کیا تیرے علاوہ میرا کوئی اور سہارا نہیں؟ عید کے علاوہ جو مٹھائی بنائی ہے وہ بھی کئی دنوں تک تھوڑا تھوڑا گیہوں بچا کر تیار کی ہے، اسی سے حلوہ اور روٹی بنائی ہے۔ لیکن نئے کپڑے کہاں سے لاؤں؟ یا اللہ، یہ بوجھ کیوں ڈال دیا اس ماں کے سر پر؟ تو سب کی حالت جانتا ہے، میں ان معصوم بچوں کو کیسے سمجھاؤں؟ یا اللہ، تو رحم دل ہے اور قادر مطلق ہے۔ چھوڑ، جھوٹ بولنا گناہ ہے، یہ جانتے ہوئے بھی میں اپنے بچوں کو جھوٹا دلاسا اور جھوٹی امید دے کر بہلا رہی ہوں۔ لیکن اب میں کیا کروں؟ تو ہی بتا دے یا اللہ، تو مجھے راستہ دکھا، تو میرے غریب گھر کی حالت جانتا ہے، تو ہی میری مدد کر۔ یہ کہتے کہتے ماں رونے لگی اور زور زور سے چکی چلانے لگی۔ چکی کی گھر گھر کی آواز کے ساتھ ان کے دل کا درد بھی باہر نکلنے لگا۔ آنسو پونچھتے ہوئے بھلے ہی مٹھائی بنانے کا کام تیزی سے چل رہا تھا، لیکن جیسے ہی یہ کام پورا ہونے کو آیا، ایک اور مشکل سامنے کھڑی ہو گئی۔ تبھی امی امی کہتے ہوئے وہ معصوم بچے ماں کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ ماں نے جلدی سے اپنے آنسو چھپائے اور پیار بھری آواز میں پوچھا، بولو بیٹا، کیا بات ہے؟ ماں نے ہمیشہ اپنی خواہشوں اور آرام کو دبا کر رکھا تھا، غریبی کو اپنا نصیب مان کر تھوڑے میں ہی خوش رہنے کی عادت ڈال لی تھی۔ لیکن آج معصوم بچوں کی ایک چھوٹی سی خواہش نے ان کے صبر کے دائرے کو توڑ دیا۔ انہوں نے خود کو سنبھالتے ہوئے بچوں کو گود میں اٹھا لیا، مسکرانے کی کوشش کی، ان کے ماتھے کو چوما اور کہا، بولو بیٹا، کیا کہنا ہے؟ بڑا بیٹا معصومیت سے اپنی آنکھیں جھپکانے لگا۔ چھوٹے بھائی نے بھی اس کی نقل کر لی۔ ماں نے پیار سے کہا، دیکھو بیٹا، تمہارے ابو آئیں گے، یہاں تمہارے لیے مٹھائی بنا رہی ہوں، تھوڑا صبر کرو، بس تھوڑی ہی دیر۔ انہوں نے بچوں کو سینے سے لگا لیا اور پیار سے سمجھایا اور کہا، تھوڑا انتظار کرو بیٹا، مٹھائی ابھی تیار ہو جائے گی۔ چھوٹے بھائی نے آنکھیں ملتے ہوئے اچانک پوچھ لیا، لیکن ہمارے نئے کپڑے؟ امی یہ سنتے ہی ماں چونک گئیں، جلدی سے بول پڑی، ارے بیٹا، ایسے کرتے ہیں، تم لوگ جا کر پہلے نہا لو، ابھی تک نہائے بھی نہیں ہو۔ دونوں بھائی ایک ساتھ بولے، نہیں نہیں امی، ابھی تک نہیں نہائے۔ ماں کے لیے معصوم بچوں سے دھوکا کرنا بہت دردناک تھا، ان کا دل اندر اندر رو رہا تھا، لیکن انہوں نے خنستے ہوئے کہا، بیٹا، بنا نہائے کو عیدگاہ جانا جاتا ہے کیا؟ جاؤ جلدی سے نہا لو، سب تیار ہو جائے گا۔ دونوں بھائیوں نے خوشی سے کہا، ٹھیک ہے امی، ہم ابھی جا کر نہا لیتے ہیں، آپ سب کچھ تیار رکھنا، ہم جلدی سے آ جاتے ہیں۔ پھر دونوں بھائی خوش ہو کر ناچتے ہوئے باہر نکل گئے۔ ماں نے دعا کی، جاؤ بیٹا، اللہ حافظ۔ بچے تو چلے گئے، لیکن ماں کے دل میں چنتا، فکر اور گہری ہو گئی۔ ان کا دل جیسے ایک اتھاہ ساگر گہرے سمندر میں ڈوب رہا تھا۔ ماں سوچنے لگی، جب وہ واپس آئیں گے اور کہیں گے، ہمیں نئے کپڑے پہناؤ، ہم عیدگاہ جائیں گے، تب میں کیا کروں گی؟ اب ماں کا من اور نہیں سنبھل سکا، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، وہ سجدے میں گر پڑی اور اللہ سے رو رو کر دعا کرنے لگی، یا اللہ، تو ہی میرا سہارا ہے، اس بے بس ماں کی مدد کر، مجھے اس کٹھنائی مشکل سے باہر نکال، تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، مجھے راحت دے، اس مشکل سے چھٹکارا دے۔ اس کے بعد ماں جیسے بے سدھ ہو کر بڑبڑانے لگی، یا اللہ، تو ماں کے دل کو سمجھتا ہے، 3 بار معصوم بچوں کو بہلا پھسلا کر میں نے کسی طرح سنبھال لیا، لیکن اب کیا کروں، کیا کہوں؟ تو ہی مجھے سہارا دے، تو سب کر سکتا ہے۔ پھر انہوں نے زور سے چیخ کر کہا، یا اللہ، تو سب کر سکتا ہے، تو سب کر سکتا ہے۔ ادھر نہانے کے بعد دونوں بھائی خوشی خوشی ہاتھ میں ہاتھ ڈالے گھر کی اور چال پڑے۔ کچھ ہی دیر میں ہنستے کھیلتے دونوں بھائی گھر پہنچے اور زور سے آواز نکالنے لگے، امی امی، ہم آ گئے، لیکن ماں کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ چھوٹا بھائی معصومیت سے بڑے بھائی کی اور دیکھنے لگا اور دھیرے سے پوچھا، بھیا، ماں بول کیوں نہیں رہی؟ کیا ماں سو رہی ہے؟ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو باہوں میں بھر لیا اور اسے دلاسا دینے لگا، میں دیکھتا ہوں۔ جیسے ہی بڑا بھائی ماں کو جگانے کے لیے ہاتھ بڑھانے ہی والا تھا، اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ بڑے بھائی نے گھبراتے ہوئے پوچھا، کون ہے باہر؟ باہر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ دونوں بھائی سہم کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ چھوٹا بھائی ڈر کے مارے بڑے بھائی سے چپک گیا،
پھر سے دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ ڈرائیور ڈر اور گھبراہٹ سے دونوں بھائی زور سے چلا پڑے، امی امی باہر کون ہے؟ لیکن ماں کی طرف سے پھر بھی کوئی جواب نہیں آیا۔ اس بار دروازے پر کھٹکھٹانے کے ساتھ کوئی بھاری چیز گھسٹنے جیسی آواز بھی سنائی دی۔ دونوں بھائی ڈر گئے، انہیں پتہ تھا اگر کوئی رشتہ دار، پریوار کا کوئی بڑا یا پڑوسی گھر پر آتا تو وہ ہمیشہ سلام کرتا، لیکن یہاں سب کچھ الٹا ہو رکھا تھا۔ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو اور کس کر گلے لگاتے ہوئے کہا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا ہو رہا ہے، امی بھی کچھ بول نہیں رہی ہے۔ ڈرتے ڈرتے دونوں بھائی دروازے کے پاس گئے۔ جیسے ہی وہ وہاں پہنچے، باہر سے پھر سے زور سے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ دونوں بھائی گھبرا کر تھوڑے پیچھے ہٹ گئے، پھر زور سے چلا کر پوچھا، کون ہے دروازے پر؟ باہر سے آواز آئی، میں درزی ہوں، دروازہ کھولو۔ دونوں بھائی حیران رہ گئے، انہوں نے پوچھا، درزی آپ یہاں کیوں؟ باہر سے پھر آواز آئی، ہاں میں درزی ہوں، دروازہ کھولو، میں تمہارے لیے نئے کپڑے لے کر آیا ہوں، انہیں لے لو۔ جیسے ہی یہ سنا، دونوں بھائیوں نے جلدی سے دروازے کی کنڈی کھولی۔ سامنے ایک آدمی کھڑا تھا، نئے کپڑوں کی گٹھڑی کے ساتھ۔ دونوں بھائی ایک پل کے لیے سن رہ گئے۔ درزی نے کپڑے ان کی اور بڑھائے۔ بڑے بھائی نے جھٹ پٹ سارے کپڑے اپنے ہاتھوں میں لے لیے اور چھوٹے بھائی کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے دوڑتے ہوئے ماں کے پاس پہنچا۔ ادھر ماں اب بھی سنبھل نہیں پائی تھی، ان کی آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ امی امی دیکھو، بڑے بھائی نے خوشی سے چہکتے ہوئے کہا، درزی ہمارے لیے کتنے سندر کپڑے لے کر آیا ہے، جلدی سے ہمیں کپڑے پہناؤ، ہمیں عیدگاہ جانا ہے۔ بڑے بھائی کی بات سنتے ہی چھوٹا بھائی بھی اچھل پڑا، ہاں امی جان، جلدی کرو، اگر دیر ہو گئی تو ہمیں نماز کا سمے نہیں ملے گا۔ ماں یہ سن کر حیران رہ گئی، کچھ پل تک بچوں کو ٹک ٹکی لگائے دیکھتی رہی، پھر انہیں گلے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے فوراً بعد انہوں نے بچوں کو چھوڑ دیا اور سیدھے سجدے میں گر گئی۔ یا اللہ، تیری مرضی کو کون سمجھ سکتا ہے؟ انہیں ترنت سمجھ میں آ گیا کہ یہ جو شخص درزی بن کر نئے کپڑے لے کر آیا تھا وہ اصل میں درزی نہیں تھا، وہ یقیناً اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں میں سے ایک تھا۔ ہاں، ماں سجدے سے اٹھی اور جلدی سے بچوں سے بولی، جاؤ بیٹا جاؤ، اسے میرا سلام کہہ دینا اور کہنا کہ وہ آج ہمارے گھر سے رخصت ہو کر جائے، یعنی وہ ہمارا مہمان بنے۔ لیکن بچوں کو یہ بات یاد ہی نہیں رہی، وہ اتنے خوش تھے، اتنے پرجوش تھے کہ ان کی خوشی کا ٹھکانہ ہی نہیں رہا۔ ماں نے بچوں کو دیکھا، ان کے سر اور پیٹھ پر پیار سے ہاتھ پھیرا، پھر انہیں گود میں اٹھا کر سینے سے لگا لیا، ان کے ماتھے کو چوما، پھر ہلکے سے ڈانٹتے ہوئے بولی، بیٹا کیا تم ابھی تک نہیں گئے؟ درزی صاحب کو کیا لگے گا؟ وہ یہ سوچیں گے کہ اس گھر کے لوگ کتنے بدتمیز ہیں، مہمان باہر دروازے پر کھڑا ہے اور تم یہاں مستی کر رہی ہو، تم تو انہیں بھول ہی گئے، یہ تو بہت بڑی غلطی ہے، ترنت جاؤ انہیں میرا سلام پہنچا دو اور کہنا کہ آج وہ ہمارے مہمان بنے، جاؤ بیٹا۔ انہیں اندر آرام سے بیٹھنے کے لیے کہو۔ بنا کچھ سوچ بچار دونوں بڑے دروازے کی اور دوڑے، لیکن تب تک درزی گھوڑے پر سوار ہو کر گھر سے بہت دور جا چکا تھا۔ دونوں بھائی زور زور سے چلانے لگے، صاحب، امی جان نے آپ کو سلام کہا ہے، جلدی واپس آئیے، آج آپ ہمارے گھر دعوت پر آئیے، ہم بیٹھک کا دروازہ کھول رہے ہیں۔ لیکن دور سے ہوا کے ساتھ جواب آیا، اپنی اماں اور ابا کو میرا سلام دینا، کسی اور سمے ملنے آؤں گا۔ دونوں بھائی دوڑتے ہوئے اماں کے پاس آئے اور سب کچھ بتا دیا۔ بولے، درزی صاحب نے تمہیں اور ابا کو سلام کہا ہے، وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اس طرف جا رہے ہیں، جلدی آؤ، اماں انہیں دیکھیں گی نا، جلدی کرو، کھڑکی سے دیکھ لو، اگر دیر کرو گی تو انہیں پھر نہیں دیکھ پاؤ گی، اور درزی صاحب کتنے خوبصورت لگتے ہیں اماں۔ اماں نے بچوں کی بات سن کر کھڑکی کے پاس آ کر باہر دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ ایک انوکھا آدمی مرد دکھائی دے رہا ہے، وہ آکاش کی اور اڑتے جا رہے تھے، ان کے سر پر شریر ان کے جسم کی
चमक चारों ओर फैली हुई थी। उनकी रोशनी सूरज की किरणों को भी फीका कर रही थी। माँ हैरान होकर ये मंजर देख रही थी। अचानक वो नूरानी शख्स अपने घोड़े समेत कहीं और तरफ गायब हो गए। अब उन्हें देखा नहीं जा सकता था। इतने में दोनों भाई जोर से चिल्लाए, अम्मा अम्मा देखो, दूर से वो रहे, अब्बा दूर से आ रहे हैं। माँ बच्चों को अपने साथ कमरे में ले गई और उन्हें नए कपड़े पहनाने लगी। उनकी आंखों से खुशी के आंसू बह रहे थे। दोनों भाइयों ने हैरानी से पूछा, अम्मा अम्मा आप क्यों रो रही हैं? माँ ने प्यार से बच्चों को सीने से लगाया और कहा, बेटा मैं क्यों रो रही हूँ ये तुम अभी नहीं समझोगे। अभी आप लोग छोटे हो, तुम्हारी उम्र भी इतनी नहीं हुई है, लेकिन आज से ये बात याद रखना, एक पल के लिए भी अल्लाह ताला को भूलना मत। अल्लाह को हमेशा याद रखना। जो हमेशा अल्लाह को याद रखता है वो कभी भी मुसीबत में नहीं पड़ता। अगर तुम इस छोटी सी बात को अपने दिल में बसा लोगे और ज़िंदगी भर अल्लाह को नहीं भूलोगे तो देखोगे कि अल्लाह हमेशा तुम्हारी मदद करेगा। वो तुम्हें कभी मुश्किलों में नहीं डालेगा। माँ अपने बच्चों को यही नसीहत का दे रही थी और साथ ही उन्हें नए कपड़े पहना रही थी। जब बच्चों को उस जाने का काम पूरा हो गया तब माँ ने सुरमे का डब्बा लाकर छोटे बेटे की आंखों में सुरमा लगाया। बड़े बेटे की आंखों में सुरमा लगाते ही दरवाजे के बाहर से आवाज़ आई, अस्सलाम वालेकुम या फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम। अंदर से फ़ातिमा ज़हरा ने जवाब दिया, वाह अलैकुम अस्सलाम या अली करीम। छोटा बेटा तेज़ी से दौड़कर बाहर गया और खुश होकर चिल्लाने लगा, अब्बा आ गए, अब्बा आ गए। बड़ा बेटा भी बाहर जाने ही वाला था, लेकिन माँ ने उसे रोक लिया क्योंकि उसकी आंखों में सुरमा लगाना अभी बाकी था। माँ ने थोड़ा गुस्से में माँ ने कहा, बैठो बेटो, पहले सुरमा लग जाने दो। इतने में छोटा भाई अपने अब्बा का हाथ पकड़कर अंदर ले आया। तब तक बड़े भाई की आंखों में भी सुरमा लग चुका था। दोनों बेटों को देखकर अब्बा हैरान रह गए और बोले, ये क्या, इतने सुंदर कपड़े ये कहाँ से आए? फिर दोनों भाई अपनी माँ और अब्बा से लिपट के और खुशी खुशी जिताने लगे। हज़रत फ़ातिमा ने बच्चों की आवाज़ हमको खामोश कराते हुए हज़रत अली को पूरी घटना सुनाई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ये सब सुनकर सजदे में गिर गए और दुआ में कहने लगे, ए अल्लाह, तेरे लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तू मेहमान नहीं है, तू मेज़बान है, तू अज़ीम है, तू रहमत वाला है और कादर मुतलक है। फिर सजदे से उठकर उन्होंने हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा, जो दर्जी बनकर बच्चों के लिए कपड़े लाया था, क्या तुमने उससे पहचाना? क्या तुमने जान लिया कि वो कौन थे? हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, नहीं, लेकिन इतना यकीन है कि वो अल्लाह के भेजे हुए कोई फरिश्ते थे, इसमें कोई शक नहीं। फिर भी ये मेरी अपनी राय है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हाँ तुमने सही कहा, ये अल्लाह की अज़मत है, वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। ये सुनते ही हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की ज़ुबान से अचानक ज़ोर से निकला, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये कहते हुए वो भी सजदे में गिर गई। उन्हें देखकर हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत हुसैन भी सजदे में गिर गए। प्यारे दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है कि इसे सदका जारिया की नीयत से दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाहु खैरा।